امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغانستان کی سربراہی میں وفد جی ایچ کیو پہنچ گیا۔ امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد کی آرمی چیف سے ملاقات ہوئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق افغان امریکی مشن کے سربراہ جنرل آسٹن، امریکی صدر کے نائب معاون لیزا کرٹس اور امریکی ناظم الامور بھی ملاقات میں موجود تھے۔ ملاقات کے دوران علاقائی سیکیورٹی صورتحال بالخصوص افغان امن عمل پر تبادلہ خیال ہوا۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ افغانستان میں امن پاکستان کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے، خطے میں امن و استحکام کے لیے کوششیں جاری رکھیں گے۔